दूसरा वफद बनी अब्दुल कैस था। एक रोज जाने दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा किराम के जुर्मट में रौनक अफरोज थे और गुफ्तगू फरमा रहे थे कि अचानक इरशाद फरमाया, अभी अभी एक काफिला आएगा, वो मशरिक के बेहतरीन लोग हैं। हजरत उमर को तजस्सुस हुआ और उठकर उस तरफ चल दिए जिधर जाने दो आलम ने इशारा किया था। देखा तो वाकई कुछ सवार चले आ रहे थे। हजरत उमर ने उनसे पूछा कि तुम लोग कौन हो? हम अब्दुल कैस की औलाद में से हैं, उन्होंने जवाब दिया। क्या तिजारत के सिलसिले में तुम्हारा मदीना में आना हुआ है? नहीं, हम इस गरज से नहीं आए हैं। हजरत उमर समझ गए कि जाने दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हीं की आमद का तज़किरा किया था, इसलिए उनसे हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, मुबारक हो कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुम्हारे आने की अभी थोड़ी देर पहले हमें इत्तला दी है और तुम्हारी बहुत तारीफ फरमाई है। फिर इन्हें साथ लेकर जाने दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ चल पड़े। जब जाने दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नजर पड़ी तो हजरत उमर ने कहा, ये है वो हस्ती जिनकी मुलाकात के लिए तुम आए हो। ये सुनते ही सब जल्दी जल्दी सवारियों से उतर आए और इसी तरह गर्दो गुबार से अटे हुए कपड़ों के साथ जाने दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ बेताबाना दौड़े। जाने दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें खुशामदीद कहा और शर्मिंदगी और नदामत से महफूज रहने की दुआ फरमाई। उनकी वारिफ्तगी शौक का यह आलम था कि कभी आपके हाथ चूमते थे, कभी पांव पर बुसे देते थे। अलबत्ता एक शख्स ने इस जल्दबाजी में उनका साथ न दिया। उसका नाम मुंजर था और लकब अशज। उसने पहले तो ऊंटों को एक जगह बिठाया और साथियों का सामान वगैरह इकट्ठा किया। फिर अपनी गठरी से सफेद रंग के साफ सुथरे कपड़े निकाले और अपने जिस्म से गर्दो गुबार झाड़कर लिबास तब्दील किया। इसके बाद जाने दो आलम के पास हाजिर हुआ और दस्ते अकदस को बोसा दिया। जाने दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उसका ये तहजीब वाला अंदाज पसंद आया और फरमाया, तुम्हारे अंदर दो ऐसी आते हैं जो अल्लाह ताला को बहुत पसंद है। नंबर एक तहम्मुल और दूसरा हर काम को सोच समझ कर करना। मुंजर ने पूछा, या रसूल अल्लाह, ये आते मैंने खुद अपनाई है या अल्लाह ताला ने मेरी तबीयत ही ऐसी बनाई है? आपने फरमाया, अल्लाह ताला ने तबीयत ही ऐसी बनाई है। मुंजर ने कहा, अल्लाह का शुक्र है कि उसने ऐसी आदतें मेरी फितरत में वदियत की हैं जो अल्लाह और उसके रसूल को पसंद है। फिर जब बैत का वक़्त आया तो जाने दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा कि तुम सिर्फ अपनी तरफ से बैत होगे या पूरी कौम की तरफ से? सब ने कहा कि पूरी कौम की तरफ से, मगर मुंजिर ने उनसे इख्तिलाफ किया और अर्ज की, आप जानते ही हैं कि आबाई मजहब को छोड़ना इंसान के लिए कितना मुश्किल होता है, इसलिए फिलहाल हम सिर्फ अपनी तरफ से बैत होंगे, अलबत्ता वापस जाकर दूसरे लोगों को भेजेंगे। इनमें से जिसने हमारे साथ इत्तेफाक किया वो हमारा साथी होगा और जिसने इख्तिलाफ किया इसको हम बारे हयात से सुबकदोश कर देंगे। मुंजिर की ये राय भी जाने दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पसंद आई और उनसे बैत ले ली। उन्होंने अर्ज की, या रसूल अल्लाह, हम बहुत दूर के रहने वाले हैं, हमारे और आपके दरमियान मुज़र का गैर मुस्लिम कबीला भी हायल है, इसलिए हम सिर्फ हुर्मत के महीनों में आपके पास आ सकते हैं। बराए मेहरबानी हमें वाज़ेह अहकाम दे दीजिए जिन पर हम खुद भी अमल करें और दूसरों को भी कहें। जाने दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं तुम्हें चार चीजों का हुक्म देता हूं, चार चीजों से मना करता हूं। हुक्म देता हूं कि अल्लाह ताला पर ईमान लाओ। जानते हो कि अल्लाह पर ईमान लाने का क्या मतलब है? उन्होंने कहा, अल्लाह और उसका रसूल बेहतर जानते हैं। फरमाया, ये गवाही देना कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद उसके रसूल है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये पहली चीज। दूसरी, नमाज कायम करो। तीसरी, ज़कात अदा करो। चौथी, और रमजान के रोजे रखो। इसके अलावा माल गनीमत का 5वां हिस्सा भी बैतुल माल के लिए देना होगा। वाज़ेह रहे कि जिस जमाने में ये लोग आए थे इस वक्त तक हज फर्ज नहीं हुआ था,
اس لیے جانب عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا ذکر نہیں کیا، اور مال غنیمت کا خمس ہر شخص پر فرض نہیں ہوتا، صرف مجاہدین کے لیے اس کی ادائیگی ضروری ہوتی ہے۔ اس لیے جانب عالم نے خمس کو 4 احکام سے علیحدہ بیان فرمایا۔ تو 4 چیزیں بیان کرنے کے بعد یہ خمس کا تذکرہ، مال غنیمت کا تذکرہ بھی بیان فرما دیا، اور میں تمہیں 4 ہی چیزوں سے منع کرتا ہوں۔ نمبر 1 دبا، نمبر 2 حنتم، نمبر 3 نقیر، اور نمبر 4 مزفت کے استعمال سے۔ یہ سب برتن شراب کشید کرنے کے لیے استعمال ہوتے تھے۔ منذر نے عرض کی، یا رسول اللہ، ہماری سرزمین ڈھیلی اور سست ہے، اگر ہم شراب نہیں پیئیں گے تو ہمارے پیٹ بھر جائیں گے، اس لیے ہمیں اتنی سی یعنی چلو بھر شراب پینے کی اجازت دے دیجیے۔ آپ نے فرمایا، اگر میں تمہیں اتنی سی پینے کی اجازت دے دوں تو تم اتنی پینے لگو گے۔ اس موقع پر جانب عالم نے دونوں ہاتھوں سے اشارہ کر کے مفہوم واضح کیا، یعنی بہت زیادہ۔ انہوں نے چلو بھر کہا تھا، آپ نے کہا تم اتنی پینی شروع کر دو گے۔ پھر ترنگ میں آ کر کوئی ایک اٹھ کھڑا ہوگا اور تلوار سے اپنے چچا زاد کی ٹانگ کاٹ ڈالے گا۔ فی الواقع ان میں ایک ایسا آدمی موجود تھا جس کی ٹانگ اسی طرح کٹ گئی تھی۔ سبحان اللہ۔ اس نے شرما کر اپنی ٹانگ کو چھپانے کی کوشش شروع کر دی، اور دوسرے اس کی اس کیفیت سے محظوظ ہو کر ہنسنے لگے۔ بنی عبد القیس کے ایک اور وفد کا ذکر بھی مورخین کے ہاں ملتا ہے، جس کا قائد جارود تھا۔ جارود ایک صاحب حیثیت سردار ہونے کے ساتھ ساتھ بہت اچھا شاعر بھی تھا، مذہباً عیسائی تھا، اور سابقہ الہامی کتابوں کا وسیع مطالعہ رکھتا تھا۔ ایک دن اپنے دوست سلمہ سے کہنے لگا کہ سنا ہے کہ مکہ کے ایک باشندے نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے، اگر تم میرا ساتھ دو تو دونوں چلے چلتے ہیں اور اس سے مل لیتے ہیں۔ اگر اس کی باتیں ہمارے دل کو لگ گئیں اور وہ واقعی اللہ کا نبی ہوا تو ہم بھی اس کی پیروی اختیار کر لیں گے، ورنہ واپس چلے آئیں گے۔ ویسے مجھے یوں محسوس ہوتا ہے کہ ہو نہ ہو یہ وہی نبی آخر الزمان ہے جس کی بشارت تمام سابقہ کتابوں میں موجود ہے۔ سلمہ بخوشی تیار ہو گیا، قبیلے والوں سے ذکر کیا تو 14 آدمی مزید ہم رکاب ہو گئے، اور 16 افراد پر مشتمل یہ قافلہ سوئے مدینہ چل پڑا۔ راستے میں جارود نے سلمہ سے کہا کہ آؤ ہم دونوں 3 باتیں اپنے اپنے دل میں یوں چھپا لیتے ہیں کہ ایک دوسرے کو بھی مطلع نہیں کرتے، پھر ان کے بارے میں محمد سے سوال کریں گے، اگر اس نے صحیح جواب دے دیے تو پھر اس کے سچا نبی ہونے میں کوئی شک نہیں رہے گا۔ چنانچہ دونوں نے 3 باتیں اپنے دلوں میں سوچ لیں اور حاضر خدمت ہو گئے۔ جارود نے پوچھا، یا محمد، آپ کو اللہ تعالیٰ نے کس مقصد کے لیے مبعوث فرمایا ہے؟ جانب عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ گواہی دینے کے لیے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، اور میں اللہ کا بندہ اور اس کا رسول ہوں۔ علاوہ ازیں اس لیے بھی بھیجا ہے کہ اللہ کے ساتھ لوگوں نے جو خود ساختہ شریک بنا رکھے ہیں اور طرح طرح کے دین اور مذہب ایجاد کر لیے ہیں، ان سب سے برات اور بیزاری کا اعلان کروں، نماز قائم کرنے، زکوٰۃ دینے، روزے رکھنے اور صاحب استطاعت کو حج کرنے کا حکم دوں، اور یہ اصول واضح طور پر بتا دوں کہ جس کسی نے اچھا کام کیا اس کا اجر بھی اس کو ملے گا، اور جس نے برا کیا اس کا گناہ بھی اسی کو ہوگا، اور اللہ تعالیٰ بندوں پر ظلم کرنے والا نہیں ہے۔ جارود نے کہا، یا محمد، میں نے اور سلمہ نے اپنے اپنے دلوں میں کچھ باتیں سوچ رکھی ہیں، کیا آپ ان کے بارے میں ہمیں بتائیں گے؟ جانب عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے چند لمحے مراقبہ سا کیا اور فرمایا، ہاں، تم دونوں 3 مسئلے معلوم کرنا چاہتے ہو۔ سبحان اللہ۔ اس کے بعد آپ نے ہر ایک کے دل میں پوشیدہ سوالات پوری وضاحت سے بیان فرمائے اور ان کے جواب بھی دے دیے۔ یہ دیکھ کر سب کے سب بے ساختہ پکار اٹھے، نشہد اللہ الہ الا اللہ ونشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ اس موقع پر جارود نے ایک بہت ہی عمدہ نعت پیش کی
اور جب دیکھا کہ جانے دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم مسرور ہو گئے ہیں تو عرض کی یا رسول اللہ میں عیسائیت پر بہت پختہ یقین رکھتا تھا مگر محض آپ کی خوشنودی اور رضا کی خاطر اس کو ترک کر دیا ہے، اب آپ بھی اتنا سا کرم کر دیجئے کہ میرے تمام گناہوں کے ضامن بن جائیے۔ اللہ اللہ، کیا سلیقہ ہے آرزو کا! جانے دو عالم اس وقت خوش تو تھے ہی، فوراً فرمایا نعم انا ضامن لذنوبک انشاءاللہ، ہاں میں تیرے سارے گناہوں کا ذمہ لیتا ہوں انشاءاللہ۔ سبحان اللہ، کیا اختیارات ہیں شفیع المذنبین کے صلی اللہ علیہ وسلم۔